السلام علیکم ناظرین، جموں کشمیر ٹی وی پہ آپ سب کو خوش آمدید۔ ناظرین، میں آپ کو بتا رہا ہوں لائن آف کنٹرول چکوٹی مقام سے، جہاں پر جے کے ایل ایف کا دھرنا شروع ہے۔ 4 تاریخ کو جو شروع ہوا تھا، ابھی تک جاری ہے، آج 9 تاریخ ہے۔ اور میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں جو کنٹینر لگے ہوئے ہیں، پولیس والے بھی کھڑے ہیں جو ان لوگوں کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں، جن کی منزل سری نگر ہے۔ اور میں اپنے کیمرہ مین سے کہوں گا کہ وہ اپنے بائیں طرف دکھائیں کہ بہت زیادہ لوگ موجود ہیں، وہ ادھر پیچھے تک، یہ جو پنڈال اصل میں پیچھے ہے، لوگ آگے تک آ گئے ہیں۔ اور اس پہاڑ سے سیدھا آگے چکوٹی کا مقام ہے، اور ادھر سے آگے سیدھا یہ جو سیدھی روڈ جا رہی ہے سری نگر کی طرف۔ یہ جو نوجوان ہیں بالکل پرجوش ہیں، ان کے حوصلوں میں بالکل بھی کمی نہیں آئی ہے۔ اور میں آپ سے ملاتا بھی ہوں ان نوجوانوں کو۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا، آپ یہ بتائیں، ابھی تک آپ کے حوصلے کیسے ہیں؟ آپ کیسے ہیں؟ آپ کی صحت میں کچھ فرق تو نہیں آیا؟ ہمیں صرف ایک چیز کا دکھ ہے کہ جب ہم گھر سے نکلے تھے، ہم نے سوچا تھا کہ شام کو شہید ہو جانا ہے، لیکن یہ دکھ ہے کہ ابھی تک ہم زندہ ہیں۔ باقی ہمیں پریشانی کوئی نہیں، ٹینشن کوئی نہیں، بس صرف انتظار کر رہے ہیں کہ کس وقت ہمیں حکم ملے گا اور ہم یہ باہر توڑ کے باہر جائیں گے۔ دیکھیں ناظرین، کشمیریوں کے ساتھ 72 سال سے منافقت ہو رہی ہے، ابھی تک 72 سال سے کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا، مگر یہ نوجوان جو خود جو کشمیری ہیں وہ خود نکل آئے ہیں، اور جو سری نگر جانا چاہ رہے ہیں، پولیس والوں نے اس لیے روکا کہ آگے نہیں جائیں، آپ ایف آئی آر بھی ہو سکتا ہے یا جو بھی ہو سکتا ہے۔ مگر ان نوجوانوں کے حوصلے میں بالکل بھی کوئی کمی نہیں آ رہی۔ یہ جو دریا آپ دیکھ رہے ہیں، یہ پیچھے بالکل آئیں سے آ رہا ہے، یہ دریائے جہلم ہے بالکل۔ اس نالے کے آگے آپ بالکل آپ ایل او سی دے سکتے ہیں، انڈین فورس کے رینج میں ابھی بھی نوجوان بیٹھے ہیں، مگر یہ بالکل بھی نہ ڈر رہے ہیں، بہت بہادر نوجوان ہیں۔ میں آپ کو اپنی بائیں طرف دوبارہ دکھاتا چلوں، یہ بہت بہادر نوجوان ہیں، یہ بھی تک ان کے حوصلے میں کوئی کمی نہیں آئی ہے، اور نہ یہ یہاں سے اٹھنے والے ہیں اس ٹائم تک جب تک کچھ جامع مذاکرات نہیں ہوتے ان کے ساتھ، یا پھر یو این او جو ان کا مطالبہ کے قائم ہوتے دخود آ کے ان سے مذاکرات کرے۔ آپ سب کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ ہم لے کے رہیں گے آزادی، ہم چھین کے رہیں گے آزادی، پار بھی لیں گے آزادی، اس پار بھی لیں گے آزادی، کسان کے سچے آزادی، دلہن کے سچے آزادی، دل کے سچے آزادی، اللہ دے دے آزادی، نفس پیارا آزادی، نفس پیارا۔ میں جسکول کے مقام پر موجود ہوں، جہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انتظامیہ نے کنٹینر خاردار تارے لگا کر شاہراہ سرینگر کو بند کر رکھا ہے، اور شرکا دھرنا فریڈم مارچ کو یہاں سے آگے جانے کی اجازت نہیں ہے، لیکن شرکا کا یہ عزم ہے کہ ہم ان رکاوٹوں کو نہیں مانتے، اور ہماری منزل سرینگر ہے، ہم چکوٹی کے راستے سے خونی لکیر کو رونتے ہوئے سرینگر میں داخل ہوں گے، اور اپنے وہاں پر موجود جو بھائی ہیں جو 66 دن سے وہاں پر محصور ہیں، ان کو جیل خانے سے نکال کر دم لیں گے۔ اب اگر ہم اس مارچ کے جو وہاں پر دھرنا دیا گیا ہے اس کی بات کر رہے ہیں، تو صبح سے لے کر مختلف سیاسی سماجی جماعتوں کے رہنما اور کارکن یہاں پر آ رہے ہیں، اور شرکا دھرنا سے اظہار یکجہتی کر رہے ہیں۔ جی آزادی، یہ جنگ ہے جنگ آزادی، یہ جنگ ہے جنگ آزادی، ہے حق ہمارا آزادی، ہے حق ہمارا آزادی، اس پار بھی لیں گے آزادی، اس پار بھی لیں گے آزادی، آزادی۔
तरफ, और आप लोग ये मेरे पीछे देख सकते हैं वो धरने की जगह है, और यहाँ पे पुलिस की काफ़ी नफरी तैनात की गई है ताकि लोगों को आगे ना जाने दिया जाए और ताकि किसी इंसान को कोई तकलीफ ना हो किसी भी किस्म की, क्योंकि यहाँ पे LOC सामने है। पुलिस इंतजामिया का कहना है कि अगर यहाँ पे हम लोगों को आगे जाने दिया गया तो इंडियन की तरफ से फायरिंग होगी जिससे हमारे बहुत सारे लोग शहीद हो सकते हैं, इसलिए इंतजामिया ने यहाँ पे लोगों को रखा गया है, और यहाँ पे बहुत सारी नफरी तैनात की गई है इंतजामिया की तरफ से। हम लड़ेंगे इसकी खातिर, हम लड़ेंगे इसकी खातिर, हम लड़ेंगे। खड़ी खड़ी की हुई है वहां तक बढ़ रहे हैं। जी इस वक्त श्रीनगर से आने वाले दोस्तों ने गिलानी साहब को अपने कंधे पर उठा लिया है, तो फिर गिलानी साहब को अपने कंधे पर उठा लिया है। जी इस वक्त आप देख सकते हैं डॉक्टर तोकीर गिलानी साहब को अपने उठाकर लोग कंटेनर की तरफ लेके जा रहे हैं। हाँ, इस वक्त कंटेनर की तरफ तमाम आवाम बढ़ रहे हैं। अब इसके बाद में जानेंगे कि उनका जवान क्यों आगे लेके जा रहे हैं। तमाम मीडिया मौजूद डॉक्टर तोकीर गिलानी को तमाम लोग उठाकर कंटेनर की तरफ लेके जा रहे हैं और नारे نہ صرف موجود ہیں بلکہ پوری طرح مالی طور پر انہوں نے ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کیا۔ کل بھی آپ کے لیے بہت سارا ساز و سامان لے کے آئے، پیدل سفر کیا انہوں نے، اور ان کے سیکرٹری جنرل نے اور ان کے دیگر جو ذمہ داران تھے ہمارے ساتھ یہاں تک۔ ہم شوکت نواز میر صاحب جو ابھی بھی یہاں موجود ہیں، ان کو اور ان کی پوری ٹیم کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے میں جموں کشمیر ان سے گزارش کروں گا کہ آپ پلیز قاری صاحب آپ تشریف لائیں۔ Yeah, yeah, yeah.
मिटा दे अपनी हस्ती को अगर रावलाकोट से हमें ज्वाइन किया है हनीफ अवान एडवोकेट साहब ने वो पैगाम देना चाहते हैं शुरुआत धरना को उनसे पूछते हैं उनके लिए क्या पैगाम देना चाहते हैं जी मैं सुशील देव साहब आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आपने बड़े अहम इशू पे आज उसे रब्ता किया है मैं अपने जानब से बुकला की जानब से रावलाकोट की सिक्योरिटी की जानब से शुरुआत धरना को मुबारकबाद दे दूँगा और उनके जज्बे को सलाम भी पेश करूंगा और उनका ख्याल तहसीन भी पेश करूंगा कि आज पांचवा दिन जारी है वो खुले आसमान तले छोटे छोटे बच्चों समेत हमारी माओ बहनों बेटियों समेत वहाँ बैठे हुए हैं उनकी एक ही आवाज़ है कि हमें वहाँ उस तरफ सीज फायर लाइन तक जाने दिया जाए मेरे ख्याल में ये उनका नारा नहीं है बल्कि हर कश्मीरी का नारा ये है कि ये जो सीज फायर लाइन है इसकी इसको ना कल हम मानते थे ना आज हम इसको मानते हैं इसको हमने रोना ही रोना है और हम ये गुजारिश करेंगे इस वक्त जो जिम्मेदारान यहाँ बैठे हुए हैं जो स्टेक होल्डर यहाँ बैठे हुए हैं कि इसको ये ना समझा जाए कि ये कोई JKLF की तहरीक है या ये कोई तोखीर गिलानी की तहरीक है या कोई इस हवाले से ये ना कहा जाए कि कोई रफीन गाइस के पीछे है या अंदर समाधि के पीछे है या अंदर एडवोकेट्स के पीछे है हम ये समझते हुए समझते हैं कि ये कश्मीरियों की आवाज़ है जिसने कश्मीरी उस तरह कश्मीर के साथ इजहार यकसेती के लिए इसको दीवार को जो दीवारें हम इसको खून यकीन समझते हैं उसको रोने वहाँ पहुँचे हुए हैं मैं अपनी जानब से अहले रावलाकोट की जानब से शुरुआत धरना को मुबारकबाद देते हुए मैं इस हम इस उम्मीद के साथ कि वो जो काल भी देंगे इंशाल्लाह उनकी पूछ भी होंगे ऐसे में मैं अकवा मुद्दा के मसल मिशन से गुजारिश करूंगा और जिम्मेदारों से गुजारिश करूंगा कि वो वहाँ फिल फोर पहुँचे और शुरुआत धरना के जो मामला हैं उनको समझने की कोशिश करें बस वो देकर कल ये जो खिता होगा इसमें अमन कायम रखना सबके लिए मुश्किल हो जाएगा मैं इसी पे आपसे जांच करूँगा इस उम्मीद के साथ खुशी देव साहब के हुए थे और आज 9-10 तारीख होने वाली है 9 तारीख गुजरने वाली है तो वो आप नंगे आसमान में खुले आसमान तले वहाँ बैठे हुए हैं ऐसे पे मैं एलियान गई दोपट्टा का मुजफ्फराबाद के शहरियों का जसकोल के आसपास के रहने वालों को मशहूर हूँ कि उन्होंने अपनी कश्मीरी का सबूत देते हुए उन्होंने उनके साथ भरपूर तावन किया है इन शाह हम ये समझते हैं कि आज हर कश्मीरी की नज़र तोकीर गिलानी की तहरीक पर है कोई किसी इसका मतलब किसी मदद से हो किस सियासी पार्टी से हो हम ये समझते हैं कि कश्मीर का इलाज इतनी के लिए जा रहे हैं इसमें कोई उन्हें कोई इल्ज़ाम देगा कोई उन्हें ये कहेगा कि ये स्पॉन्सर्ड है ISI के कोई उन्हें ये कहेगा कि ये स्पॉन्सर्ड है राह के वो मैं समझता हूँ कि कोई स्पॉन्सर्ड है तो सिर्फ और सिर्फ कश्मीर के स्पॉन्सर्ड हैं आज अगर उन्हें कि ये कोई ये कहता है कि वो बड़े बेवकूफ़ के खाली हाथ LOC पे जा रहे हैं कल अगर हम ये हथियार समेत जाएंगे तो हमें दहशतगर्द कहा जाएगा खाली हाथ जाते हैं तो कश्मीरी को बेवकूफ़ कहा जाता है हम ये समझते हैं कश्मीरी ये सारा कुछ बर्दाश्त करेंगे कि हम बेवकूफ़ हैं हम दहशत गर्द हैं लेकिन ये तारीख बताएगी कि कश्मीरी ना सिर्फ दहशत गर्द थे ना बेवकूफ़ हैं बल्कि अपनी जो जंगली आबादी में उन्होंने जो हथे जंग लड़ी है उसमें जो है ना अगर तारीख बताएगी कि वो हमारे दम सही और दूसरी मंत्र थे ज़रूरत के तहत नारा तो आज़ादी का लगाते हैं या तो सबका मकसद जो मैं पैगाम देना चाहता हूँ सबका मकसद क्या है आज़ादी सबका मकसद क्या है ये रिश्ते ये जदा जदा के जब मंत्र लेकर मेरे मुझे ये समझ आई तक नहीं आई ये रिश्ते जदा जदा के हुए जब सबकी मंजिल लेकर एक बात आई मुझे याद आ रही है RSS का जो एक संस्था है हिंदू हिंदुस्तान वो देखे उनका हर एक शख्स का अपना एक खुदा है हर एक शख्स अपने खुदा की पूजा करता है इस मौके पर मुझे एक ख्याल याद आ रहा है सैकड़ों खुदा है जिनके सैकड़ों खुदा है जिनके एक जगह खड़े एक खुदा वाले सारे टिकड़े ये आखिर क्या फैला देना चाह रहे हैं आप आज मैं तो कीर्ति लादी की तरफ से गारंटी देता हूँ क्योंकि मैं आपके भाई को जानता हूँ जो बात करता है उसमें अमल करता है जो तय कर लेता है वो करके छोड़ता है इसकी तरह से मैं गारंटी देता हूँ कि आओ सियासतदानों आप आपका टाइम आगे बढ़ाओ तो कीर्ति लादी आपके पीछे होगा आप आओ आप के सब संभालो आपके पीछे सारे लोग होंगे ये आखिर मुनाफत कब तक चलेगी ये जरूरत जरूरत के तहत कब तक कश्मीर का नाम इस्तेमाल होंगे Kashmir banega khud ghasta khud kya kya
पीछे नहीं हटना, पीछे नहीं हटना, किसी कीमत से पीछे नहीं हटना। राणा लाओ, पीछे नहीं हटना, राणा कीमत से। یونائٹڈ نیشنز کے پیس کیپنگ جو فورسز ہیں ان کو سری نگر میں مقبوضہ جموں کشمیر پورے میں بھیجنا چاہیے، صرف سری نگر میں نہیں بھیجنا چاہیے، کیونکہ وہاں پہ لوگوں کی زندگیاں خطرے میں ہیں، لوگ جو ہیں وہ خوف ہے، اور پھر صرف خوف ہی نہیں ہے بلکہ وہاں پہ 13,000 نوجوانوں کو 5 اگست کے بعد وہاں سے اغوا کر کے مختلف کنسنٹریشن کیمپس میں اور ہندوستان میں لے کے جایا گیا، ہمارے 300 زائد خواتین کو وہاں سے اغوا جو ہے وہ کیا گیا ہے، آج بھی لوگ وہاں پہ محصور ہیں، ادویات نہیں مل رہی ہیں، خوراک نہیں مل رہی ہے، بیمار ہیں، جنازے دفن کرنے والا کوئی بندہ نہیں ہے، تو یقینی طور پہ دیر از اے ڈینجر مس ہیکر وہاں پہ ہونے کو جا رہا ہے، تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ وہاں پہ انڈین فورسز کی موجودگی میں وہاں پہ لوگوں کو امن نہیں آ سکتا، وہاں پہ لوگوں کو ایک خوف کا خطر نہیں ہو سکتا، اس کے لیے سب سے زیادہ ہے کہ پاکستانی فوجیں تو وہاں پہ جا نہیں سکتی، یون کیپنگ فورسز جو ہیں یونائٹڈ نیشنز کی جو پیس کیپنگ فورسز ہیں وہ آنا چاہیے، ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اچھا یہ لطیف اکبر صاحب، آپ سیز فائر لائن کے بالکل قریب ہیں، جسکول کے علاقے میں، وزیراعظم آزاد کشمیر کا یہ حلقہ ہے، یہاں سے بحیثیت سربراہ آزاد کشمیر پیپلز پارٹی کیا پیغام دیں گے وادی کے اس پار کشمیریوں کو؟ دیکھو جی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وادی کے لوگوں نے اور مقبوضہ جموں کشمیر کی پوری ریاست کے لوگوں نے اپنی آزادی کے لیے بے شمار قربانی دیے اور دیتے چلے آ رہے ہیں مسلسل سے، اور اب یہ ان کا مشکل وقت ہے، اس وقت بھی وہ جس طریقے سے وہ اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں شاید دنیا میں اس کی تاریخ نہیں ملتی ہے، تو کشمیر آزاد کشمیر کے لوگ جو ہیں یہ اب تو بیسیکلی اس کا حصہ ہے، ہم تو اس طرف یا اس طرف والی بات ہی نہیں کرتے، ہم تو کہتے ہیں ریاست جموں کشمیر ایک وحدت ہے، اور یہ وحدت کے پورے اگر ایک جسم کے ایک حصے کو کوئی تکلیف ہوتی ہے تو پورے جسم کو تکلیف ہوتی ہے، ہم ان کے درد کو محسوس کرتے ہیں، ہم ان کے دکھ کو محسوس کرتے ہیں، ہم ان کی مشکلات میں ہم شریک ہونا چاہتے ہیں، میں آپ کو ہنسی بتا رہا ہوں جی، ان شاء اللہ تعالیٰ وہ آزادی کے دن آپ قریب ہے، اب ہندوستان جو ہے اس نے اپنی تباہی کی بربادی کا ابتدا کر دیا ہے 370 اور 35 اے کے ایبروگیشن سے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ اب ہندوستان بھی ٹوٹے گا اور کشمیر آزاد ہو کرے گا۔ امان اللہ خان صاحب کے دور میں بھی ہوئی، اس سے پہلے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، نئی صبح کے ساتھ نئی معاملوں کے ساتھ حاضر ہوں، یہ بتاتے چلیں اس وقت کہ یہ 6 دن ہو چکے ہیں یہاں پر لوگ نکلے ہوئے ہیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ویسے کے ویسے ہی لوگ یہاں پر دھرنے میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ دیکھیں کہ میں کیمرہ گھمانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ دیکھیں پیچھے ابھی لوگ شامل ہو رہے ہیں، شامل ہو رہے ہیں ابھی یہاں بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ یہاں پر شامل ہو رہے ہیں اس دھرنے میں، یہاں مقامی لوگ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگوں کو کیسے صبح کے ٹائم یہ چیزیں کچھ یہاں پر تقسیم کی جا رہی ہیں۔ جی بالکل، یہ آپ دیکھیں تمام قائدین یہاں پر اسٹیج کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت جے کے ایل ایف کے سینئر قائدین میں سے ایک بھی چل رہی ہے۔ بہت شکریہ جے کے ٹی وی، ان کی مزدوری ہوئی تھی وہ بھی اس جگہ موجود، ایک میں نے بابا دیکھے وہ بھی مزدور ہیں، میں ان کے جذبے کو بھی سلام پیش کرتی ہوں، جہاں میری مائیں، میری بیٹیاں، میری بہنیں آج 4 دن سے اپنے معصوم بچے چھوڑ کے یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں، وہ پاگل تو نہیں ہے نا، ان کے اندر جذبہ ایمانی ہے، میرے بھائیوں میرے بچوں اپنی خواتین کے اندر یہ اویئرنیس پیدا کرو، یہ ہم گنی چنی آپ کے ساتھ 4-5 ہیں، یہ 4-5 نہیں ہونی چاہیے، 4,000-5,000، اور یہ تیسری ماں جسے دھرتی ماں کہتے ہیں، اس کے سامنے جو لگی ہوئی ایل او سی ہے، اس ماں کی ڈیوٹی میرے ذمہ باقی ہے، اور انشاءاللہ یہ ٹوٹ کر رہے گی، یہ زنجیریں ٹوٹ کر رہے گی، اور شاید میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ 2-4 دفعہ جس ثقافت کا میں سفیر ہوں میں اس کے کنارہ کشی اختیار کر چکا ہوں، لیکن میرے رب کو منظور نہیں تھا، آج مجھے پتا چلا کہ میرے رب کو کیوں منظور نہیں تھا، ایک ماں کی ڈیوٹی میرے ذمہ باقی ہے، ہم سب کے ذمہ باقی ہے کہ اس کے بکھرے ہوئے ٹکڑوں کو ہم نے اکٹھا کرنا ہے، کہ کوئی بھی کشمیری آپ کو نہیں روکے گا، کشمیری جو ہے وہ آپ کا ساتھ دے گا، اور جو غدار ہے وہ آپ کو روکنے کی کوشش کرے گا، لیکن میں سمجھتا ہوں ایک بات کہ اپنی سب میرا مسئلہ یہ ہے، وہ میری طرح کا انسان ہے،
اور دنیا کے اندر جب ایک انسان تکلیف میں ہوگا تو مجھے میرے ضمیر کی قسم میرے شعور کی قسم بہت تکلیف میرے دماغ کی تکلیف السلام علیکم ناظرین میں مبارکباد دیتا ہوں ایک دفعہ اپنی بہنوں کو جو اتنی تندہی اور طاقت کے ساتھ یہاں کھڑی ہیں اور ایک یقین دلواتا ہوں آپ کو نیوٹن اپوزٹ ان ڈائریکشن تاریخ میں اٹھایا گیا ہر قدم میں ایک رزلٹ نکالتا ہے وہ رزلٹ آپ نکلے گا یہاں نکلے گا اور وہ رزلٹ پازیٹیو ہوگا البتہ میں ایک لیڈرشپ سے کہوں گا کسی کی باتوں میں نہ آئی ہوگا پہلی مرتبہ کسی کشمیری تنظیم کے جماعت کے جینوئن مطالبات جو آپ نے پیش کیے ہیں وہ چونکہ ریٹائر چیف جسٹس ہیں اور قانون کے اوپر ان کی بڑی گرفت ہے مسئلہ کشمیر کے قانونی پہلوؤں کے اوپر تھوڑی سی اور گزارش کرتا چلوں کہ جب سارے حربے ناکام ہوئے تو سوشل میڈیا کے اوپر اور کچھ پروپیگنڈے کیا جا رہا ہے ادھر میرپور کوٹلی کی طرف کہ جی وہاں دھرنے میں موجود جو ہے وہ لوگ کوئی آپس میں لڑ پڑے ہیں کوئی تقسیم ہو گئے ہیں مطلب اس طرح کے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے تو ہم ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ لڑیں آپ آپس میں کوئی مسئلہ ہے ادھر ادھر تو قربانی اور جذبہ یہ ہے کہ جب پہلے دن ہم یہاں پہنچے پانی کی ایک بوتل جس کے پاس تھی اس نے کہا میرا دوسرا بھائی پیے میں نہیں پیوں گا یہاں قربانی کا جذبہ یہ تھا جب ہمارے بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ پی ٹی آئی آزاد کشمیر وومین ونگ کی سابق میڈیا ونگ ایڈوائزر ہمارے ساتھ موجود ہیں آئیے ان سے جانتے ہیں کہ آپ نے یہاں پر شرکا کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا اس دھرنے کے حوالے سے یا فریڈ مارچ کے حوالے سے آپ کا بحثیت ایک کشمیری خاتون اور پارٹی کیا موقف ہے جی جی السلام علیکم میں اس وقت چکوٹی میں ہوں جیسے میں ابھی یہاں پہنچی جب تو سارے لوگوں سے میری ملاقات ہوئی یہاں کے سب سے پہلے تو میں ان تمام لوگوں کو اس کے تعدد سے سلوٹ پیش کرتی ہوں کہ ایسے حالات میں اتنی سردی میں یہاں پہ یہ لوگ کسی سپلائی دیوار کی طرح کھڑے ہیں ان کے جذبے دن پہ دن آگے جا رہے ہیں اور واقعی ایک چیز میں نے یہ بھی یہاں دیکھی کہ یہاں سے آ کر پیچھے جانے کو دل ہی نہیں کر رہا ہے ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے ہماری دنیا آگے ہے اور بینگ کشمیری کے سب سے پہلے میں کشمیری ہوں اس کے بعد میرے کوئی نظریات ہیں جس نظریات کو لے کے میں پی ٹی آئی آزاد کشمیر وومین ونگ سے ہوں اور یہاں چونکہ ان لوگوں کو کتنے ہی دنوں سے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں میں اپنی ایک ان کے ساتھ یکجہتی کے لیے یہاں پہ آئی ہوں اپنی پارٹی کی طرف سے اور اتنی یہاں پہ موسم کا جو موسم کو میں نے دیکھا یا یہاں سارا میں نے پورا وزٹ کیا اس وزٹ کے دوران مجھے ایسے لگا کہ ان لوگوں کو پرواہ ہی نہیں ہے نہ ہی تو ان کو سردی کی پرواہ ہے چھوٹے چھوٹے بچے تین تین چار چار سال کے بچوں کو لے کے خواتین یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں اور ان سب لوگوں کا ایک ہی جب میں نے دیکھا یہ کہتے ہیں کہ جو ہمارے گورنمنٹ سے ہیں یا جو یہ ویژن یا لے کے کشمیر کو لے کے جو بیٹھے ہوئے ہیں یو این کے جب تک یو این کے کچھ مبصرین یہاں نہیں آ جاتے ان لوگوں نے کسی صورت نہیں جانا بے شک دو سال بھی ان کو یہاں بیٹھنا پڑے تو یہ بیٹھیں گے یہاں اور اس وقت آزاد کشمیر کے تقریباً میں نے دیکھا یہاں پہ 90% لوگ جو ہیں ان کا کوئی نظریہ نہیں ہے وہ صرف سٹیٹ کو لے کے یہاں پہ اس کے لیے یہاں آ کے بیٹھے ہوئے ہیں تمام نظریات سے ہٹ کے اور جہاں تک خان صاحب نے جو یو این میں ان کی سپیچ ہوئی ہے اس سپیچ کو سارے لوگ ایک اپنی بڑا زبردست ورک سمجھتے ہوئے یہاں وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور انشاءاللہ وہ آگے بھی ایکسپیکٹ کرتے ہیں خان صاحب سے کہ وہ ضرور کوئی بہترین میسج قوم کے لیے دیں گے جو ان کے جو جس کے لیے یہ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں جی گلشن مینار صاحب چونکہ قسمت سمجھے یا بدقسمتی سمجھے کہ اس وقت پاکستان میں آپ کی حکومت ہے اور ریاست کے اس طرف بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں مودی نے جو خصوصی حیثیت حاصل تھی ریاست کی اس کو ختم کر دیا ہے وہاں پر آج 65 یا 66 دن ہیں کرفیو ہے تو اس حوالے سے چونکہ یہاں پر کشمیری عوام جو آپ کے پرائم منسٹر صاحب عمران خان صاحب ہیں ان کی تقاریر یا ان کے جو اقدامات ہیں وہ لگتا ہے کہ وہ ان سے متبین نہیں ہیں اس حوالے سے کیا ان کو چاہیے کہ کوئی مثبت پیش رفت کریں تاکہ جو مسئلہ کشمیر ہے اس کی حوالے کی طرف جائے
دیکھیں سب سے پہلے یہ بات ہے کہ میں تو یہ اپنی قوم کو یہ میں میسیج دے رہی ہوں کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ میں خان صاحب کی, اگر میں خان صاحب کی پارٹی کی نہ بھی ہوتی تو میں یہی کہتی کہ ہم لوگوں کی خوش نصیبی ہے کہ خان صاحب جیسا ایک نیشنلسٹ انسان ہے جو اپنی کنٹری سے پیار کرنے والا ہے, اور وہ ضرور جو بندہ خود اور کشمیریوں سے وہ بے حد پیار کرتی ہیں, وہ کشمیریوں کی قدر کرتے ہیں خان صاحب, یہ ہماری خوش نصیبی ہے. جہاں تک مودی کا تعلق ہے, مودی تو بے شک وہ اسلام کا بھی دشمن ہے, وہ مسلمانوں کا بھی دشمن ہے. وہاں تو انڈیا میں تو کوئی بھی جو جتنے بھی مائنورٹی کے لوگ ہیں وہ سیف نہیں ہیں, وہ تو سارے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں. اور اس وقت خان صاحب انشاءاللہ وہی موقف اختیار کریں گے, وہی چاہیں گے جو کشمیر کے لیے, جو کشمیریوں کے حق میں ہوگا انشاءاللہ. جی, چونکہ اگر اس طرح کا موقف چینج نہ کیا گیا تو یہ 24 میرے خیال اکتوبر کو جو الیکشن ہو رہے ہیں میرپور کے اندر, جس میں بیرکس صاحب شاید اس میں حصہ لیں, تو اگر اس طرح کا موقف نہ پیش کیا گیا جاندار جو کشمیریوں کی جس مرضی کے حوالے سے, تو کیا اس میں آپ سمجھتی ہیں کہ اثر پڑے گا؟ تو اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ کیونکہ دیکھیں چونکہ اس وقت جو ہماری اسٹیٹ کے حالات چل رہے ہیں, ایسے حالات میں تو الیکشن مجھے لگتا ہے ناممکن ہے. چونکہ یہ ایک آگے تو ہو سکتے ہیں یہ ہو بھی, الیکشن بھی ہوگا, لیکن الیکشن ہونے سے پہلے پہلے انشاءاللہ حالات بہت اچھے ہوں گے. خان صاحب ضرور یہ سٹیپ اٹھائیں گے, امید رکھیں, امید بھی ظاہر ہے دنیا قائم ہے. دوسری ایک بات میں اور ذرا میں پوری پاکستانی قوم کو, پاکستان کی گورنمنٹ کو, ہماری آزاد کشمیر کی گورنمنٹ کو, میں خاص کر اداروں کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ اپنی کشمیر کی جو بھی پالیسی جو شروع سے چل رہی تھی اس پالیسی میں آپ ذرا تبدیلی لے کے آئیں, اور یہ تبدیلی لانا بے حد ضروری ہے کیونکہ اسٹیٹ کے وہ حالات نہیں ہیں جو 5 اگست سے پہلے تھے. اس وقت مودی یہ آ کے چکوٹھی میں بیٹھا ہوا ہے, اور جب تک ہم لوگ کوئی صحیح اسٹرانگ اسٹیپ یہاں پہ حکومت نہیں اٹھائے گی, جس طرح قوم اس وقت 90% جو کشمیری قوم ہے وہ ایک پیج پہ آ چکی ہے, ان کے لیے جب ان کی بیک ایک اسٹرانگ ہوگی تو یہ اسٹرانگ اسٹیپ ہوگا. ادروائز یہ اسٹیٹ کی اس وقت جو ہے نا اسٹیٹ کو بچانا ہے ہر صورت, کچھ بھی ہو کوئی اسٹیپ بھی اٹھانا پڑے اسٹیٹ کو بچانا ہے, اسٹیٹ کے بچانے کے لیے کوئی اسٹیپ بھی اٹھانا پڑے تو وہ اسٹیپ اٹھانا ہے ہر صورت میں. یہ آزاد کشمیر کی جو قیادت ہے پی ٹی آئی کی, کیا انہوں نے مرکزی قیادت کے جو ابھی ان کے بیانات ہیں یا ان کی پالیسی ہے اس پر کچھ ان سے پوچھا نہیں ہے کہ ہمیں اس ریاست کے اس حصے میں آزاد کشمیر میں سخت مذمت ہے چونکہ ابھی یہ ایشو چل رہا ہے اس کے اوپر؟ دیکھیں جو خان صاحب یو این میں اسپیچ کر کے آئے ہیں سارے لوگ اس کے ہی پیچھے کھڑے ہیں, وہی دیکھ رہے ہیں. اور یہ بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ویورس, میرے ساتھ ابھی جے کے ایل ایف کے سینئر قائدین میں سے امان صاحب موجود ہے جن کا تعلق پلندری سے ہے, اور میں ان سے 2-3 سوال کروں گا. اور میرا امان صاحب سے پہلا سوال یہ ہے کہ سر آپ پلندری سے یہاں تک آئیں, آگے آپ کا کیا رد عمل ہے؟ یہاں تک یہاں پہ آپ کتنے دن بیٹھیں گے؟ سر دیکھیں یہ قیادت کا فیصلہ ہے سر, منزل ہماری سری نگر ہے, اور جب تک قیادت حکم دیتی ہے ہم یہیں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. جو ہمارا 2 ٹوک موقف ہے یا یو این کے آبزرورس جو ہیں ان کو یہاں بھیجا جائے, وہ ہمارا موقف سنیں, نہیں تو ہمیں راستہ دیا جائے ہم سری نگر جائیں گے. اور اس کے لیے ہمیں اگر 6 مہینے بھی بیٹھنا پڑے, 1 سال 2 سال 3 سال بیٹھیں گے. سر سوال یہ ہے کہ آپ سری نگر جانا چاہ رہے ہیں, جیسے کہ انڈیا کی میڈیا بھی یہ بات بہت بار کہہ چکی ہے کہ وہاں پر فائرنگ بھی ہو سکتی ہے, لوگوں کی جانیں بھی جا سکتی ہیں, اور اگر آپ یہاں سے لوگوں کو لے کے جاتے ہیں تو کوئی ایسا خدا نہ خاصا کچھ ایسا حادثہ ہوتا ہے, اس کے لیے آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں, کیا اس کے لیے کریں گے آپ؟ دیکھیں وہ تو دشمن میڈیا, اس نے تو پروپیگنڈا ہی کرنے, وہ جو لگاتار وہ کر رہے ہیں. اب اس پہ میں ان کو یہی کہوں گا کہ ادھر آ ستم کر, ہنر آزمائیں تو تیر آزمائیں, جگر آزمائیں. تو 60 دنوں سے آج 66 دن ہو گئے ہمارے بہن بھائی وہاں پہ مر رہے ہیں, تو ہم بالکل تیار ہیں, ہم مرنے کے لیے ایٹ اے ٹائم ریڈی ہیں. یہ ان شاء اللہ تعالیٰ اپنے خون سے اس دھرتی کو آزادی جیسا سورج طلوع ہوگا, وہ جو
آزادی کا سورج طلوع ہوگا وہ ہمارے خون سے ہوگا اور ہم اس ہر قسم کے کسی بھی آپ کہہ سکتے ہیں اس کی مزاحمت کاری کے لیے ہم تیار ہیں اور ہم ہر چیز کو فیس کریں گے، وہ گولی ہو، وہ ڈنڈا ہو، سوٹی لاٹھی، کوئی چیز ہو، ہم اس کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ۔ جی ہاں، جیسے آپ نے یہ کہا، اور یہاں پر سردی کا عالم یہ کہ آپ دیکھ رہے ہیں لوگ کا جوش، اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دوسرا یہ بیرون ملکوں میں جو ہمارے لوگ اس وقت آپ کو دیکھنا چاہے دیکھیں گے، کچھ دیر بعد آپ کو دیکھیں گے، یہ ویڈیو آپ کی جب چلے گی، ان کے لیے آپ کیا پیغام دیں گے؟ لیکن سردی تو جیسے آپ نے کہا بے شک شدید سردی ہے، میری آواز سے بھی آپ کو محسوس ہو رہا ہوگا کہ شدید سردی کی وجہ سے میری اپنی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے، میرے دوستوں کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے، لیکن ہمارے جو حوصلے ہیں وہ اس سے بہت بلند ہے، یہ سردی ہمیں مات نہیں دے سکتی ہمارے جذبوں کو۔ دوسری بات، جو دنیا، میں نے پہلے بھی مطالبہ کیا تھا، ہمارے قائدین نے مطالبہ کیا کہ پوری دنیا میں غیرت مند کشمیری جس جس جگہ پہ موجود ہیں ان سے درخواست ہے کہ وہ تحریک آزادی کشمیر کے اس آخری مارکے کے اندر اپنا کنٹریبیوشن ادا کریں، اپنا حصہ ڈالیں تاکہ ہم اس کو کسی منطقی انجام تک پہنچا سکیں اور ہم تاریخ میں امر ہو سکیں۔ اور آپ بتائیں نا کہ کشمیریوں کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ وہی کشمیری، انڈین اکبرٹ کشمیر کے لیے، جی ان کے لیے میں ان سے مکمل اظہار یکجہتی کرتا ہوں، اور اگر ان میں سے کوئی آدمی میری آواز سن سکتا ہے تو میں ان کو ایک پیغام دوں گا کہ ہم آخری سانس تک لہو کے آخری قطرے تک ہم ان کے ساتھ۔ جی ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے مرکزی سیکٹری مالیات منظور چشتی صاحب ہیں، ان کے ساتھ باقی بھی ہیں۔ جی منظور چشتی صاحب، آپ کو جے این این میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ جی آپ سے ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ شرکاء درنا نے یہاں پر چار دن سے پڑاؤ ڈالا ہوا ہے، تو اس کے متعلق آپ کا کیا، آپ اپنے خیالات کا اظہار کریں جناب منظور چشتی صاحب۔ جی شکریہ آپ کے چینل کا، اور اس میں یہ جی کہ ہم گزشتہ چار دن اور اس سے پہلے جو ہمارا یہ آزادی مارچ شروع ہوا، جو پرامن مارچ ہے، جو احتجاج کی شکل میں بھمبر سے شروع ہوا تھا، تو وہاں سے لے کے اب تک جو ہے وہ پورے ڈسپلن کے ساتھ جاری و ساری ہے، اور اس سلسلے میں جو میرے منصب کے اعتبار سے جو ہماری ذمہ داریاں ہیں تو ان میں میں شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے اوورسیز زون، اسپیشلی مڈل ایسٹ زون، یو کے زون اور یورپ زون، انہوں نے گراں قدر خدمات ہمیں ہمیشہ کی طرح جو ہے اس بار اس کا تسلسل جاری رکھتے ہوئے فنڈز کی ترسیل کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری یہ سیاسی کامیابی بھی ہے اور یہ لوگوں کا لگاؤ ہے ہمارے اس مشن کے ساتھ، کہ آپ دیکھیں کہ اس جیلم ویلی روڈ پہ جہاں پر ہم یہاں پہ پڑاؤ ڈالے بیٹھے ہیں، دھرنے کی شکل میں بیٹھے ہیں، تو یہاں کی تمام سول سوسائٹی بغیر کسی سیاسی تفریق کے، اس میں پیپلز پارٹی کے لوگ بھی ہیں، پی ٹی آئی کے بھی ہیں، جماعت اسلامی کے بھی ہیں، نون لیگ کے بھی لوگ ہیں، جو بلا تفریق ادھر آ کے ہمارے ساتھ سولیڈیریٹی کرتے ہیں، اور ہمارے جتنے شرکاء دھرنا جو ہیں ان کا پوری طرح سے ان کی خدمت جو ہے وہ کر رہے ہیں، وہ کھانے کی شکل میں بھی ہمیں بہت سارا سامان لا کے دے رہے ہیں، یہاں پر کھانا بھی پک رہا ہے، اور اس میں مظفر آباد سے لے کے یہاں تک اس اسٹیشن تک اور اس کے مضافاتی علاقے، تمام علاقے اس میں انوال میں اسپیشلی ذکر کروں گا، یہاں پر چکوٹھی، اہلیان چکوٹھی، اہلیان ہٹیاں، اہلیان چکار، گڑی دوپٹہ اور مظفر آباد، بلکہ چناری والے، اور یہ آج مظفر آباد والے بھی یہاں پر کھانے کا اہتمام، اور کل کے لیے بھی ہم اسی طرح سے آنے والے دنوں میں بک ہیں، بلکہ اور اس میں یہ کہ ڈڈیال تک یعنی باغ تک جو لوگ ہیں ہمارے وہ آ کے ہم سے ٹائم لے رہے ہیں، اور کھانا متوفر جو مقدار میں ہمارے پاس موجود ہے، اور اس کے علاوہ ہماری پارٹی کا ایک ڈسپلن کوڈ آف کنڈکٹ ہے، جو مالیاتی کوڈ آف کنڈکٹ ہے، ہم ایک پرامن جدوجہد کے ذریعے دنیا تک یہ اپنا پیغام پہنچاتے ہیں، اور ہمارے جو ڈسپلن جو لوگ ہیں، جو کارکن ہیں، وہ ہمارا اثاثہ ہیں، انہوں نے ہر یعنی وقت، ہر لمحہ اور ہر آزمائش میں وہ پارٹی کے شانہ بشانہ کھڑے ہوئے ہیں، اس کی جو بھی سیاسی ضرورت ہو، سفارتی ضرورت ہو یا مالیاتی ضرورت ہو، وہ بالکل انہوں نے بڑے اچھے انداز میں پوری کی ہیں، ہمیں کوئی فکر نہیں ہے، ہمارا دھرنا جو ہے یہ جتنا بھی لانگ ٹرم میں چلا جاتا ہے، بھلے یہ مہینوں پہ محیط ہو، پارٹی انشاءاللہ اپنے کارکنوں کو، اپنے انہیں لوگوں کو مایوس نہیں کرے گی، ہمارے پاس تمام بندوبست موجود ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تک ہمیں جو پیغامات بھی آ رہے ہیں کہ کسی بھی شکل میں جو بھی فنڈز درکار ہوں گے ہمیں اوورسیز زون اور مقامی جو سطح پہ ہماری جو سول سوسائٹی ہے اور ہمارے جو اپنے ڈسپلن لوگ ہیں وہ سارے اس میں ہمارے ساتھ معاونت کر رہے ہیں۔ جی جی، جس طرح
انڈیا اس پار ریاست کے اس پار جو زیر اہتمام ہے اس کا کشمیر، اس میں وہ الیگیشن لگاتا ہے، پروپیگنڈا کرتا ہے اس کی وہاں کی لیڈرشپ کا کہ یہ باعث اسپانسرڈ جو ہو کر یہاں پر حالات خراب کر رہے ہیں۔ تو یہ دھرنا چونکہ آپ نے اس کی تقریباً ایک ڈیڑھ مہینہ ماہ قبل اس کا آغاز کیا تھا، ظاہر ہے اس میں لاکھوں کروڑوں روپے خرچہ آئے گا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پروپیگنڈا انڈیا کرتا ہے یا دیگر کوئی اور ملک کرتا ہے، اس میں اس حوالے سے آپ کیا کر رہے ہیں، کہنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جی، ایک تو اس میں جو مودی کی سرکار ہے ان کی این آئی اے کے ذریعے اور اس طرح کے جو باقی دیگر ادارے ہیں جہاں وہاں تفتیشی ادارے، انہوں نے ہمارے چیئرمین یاسین ملک صاحب پر بھی اس طرح کے الزامات جو ہے وہ ایک ڈمی کیس اور بیس لیس کیس جو ہے وہ ایک کیس ایسا جو یعنی کہ کاسمیٹک سچویشن اپنی وہ بنا کے اس کو وہاں پہ ان کے خلاف یہ یعنی کہ ایک کیس رجسٹرڈ کیا ہوا ہے۔ حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جتنا بھی یہ سسٹم ہے فنڈنگ کا اتنا ٹرانسپیرنٹ ہے کہ میں بحثیت مرکزی سیکٹری مالیات میں یہ آپ کو دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی یا کوئی بھی جماعت جو ہے ہم اس سے کہیں زیادہ بہتر ہمارے پاس ٹرانسپیرنسی ہے، اور اس حوالے سے ہمارے پاس ایک مستقل آڈٹ کمیٹی ہے۔ ہم کوئی آڈٹ بھی اس طرح کا نہیں رکھتے کہ جو کوئی سہمائی سطح پہ یا ششمائی سطح پہ ہو، بلکہ ہماری جو آڈٹ کمیٹی ہے وہ مستقل بنیادوں پر کام کرتی ہے۔ بلکہ ہمارے جو ایمز ہیں، اس وقت بھی جو ہم یہ دھرنا دیے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جو کچھ بھی یہاں کی سول ایڈمنسٹریشن کی جو ذمہ داریاں وہ اپنے طور پر جو نبھا رہی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ وہ اپنے طور پر اس لوکل گورنمنٹ کی جو بھی ذمہ داریاں یا جو انسٹرکشنز ہیں وہ ان کو فالو تو ضرور کر رہی ہیں، لیکن قانونی طور پر یہ جس کو یہ ایل او سی کہتے ہیں یا سیز فائر لائن کہتے ہیں، ہم کشمیری اس کے پابند قطن نہیں ہیں۔ یہ سیز فائر ہو سکتا ہے کسی دو ملک کی فوجوں کے درمیان، یہ ہندوستان اور پاکستان کی فوجوں کے درمیان سیز فائر ہے، یہ وہ جگہ ہے جہاں ان دونوں کو روکا گیا، یو این نے ان کو روکا ہے۔ انہوں نے یو این کے ادارے نے کیوں روکا تھا؟ اس لیے روکا تھا کہ یہ ڈسپیوٹیڈ ہے اور اس مسئلے کو حل ہونا ہے، تو یہ ابھی تک حل نہیں ہو سکا، اور یہ کشمیری اس ریسٹرکشن کے کوئی پابند نہیں ہے، یہ ہمارے لیے یہ پابندیاں کوئی بھی نہیں ہے، ان کی ہمارے لیے کوئی لیگل سچویشن نہیں ہے۔ دوسری بات یہ کہ مودی کو اس طرح کے الزامات، مودی گورنمنٹ کو اس طرح کے الزامات ہمارے قائد پر لگانے سے پہلے، ہماری قیادت پر لگانے سے پہلے 100 بار یہ سوچنا چاہیے کہ اس کے پاس جو آر ایس ایس کا ایجنڈا ہے وہ تو سراسر ایک فاشسٹ ایجنڈا ہے، وہ تو سراسر ایک دہشت گرد تنظیم کا ایجنڈا ہے۔ اس کے مقابلے میں ہم آج بھی اپنے آپ کو پوری سول سوسائٹی میں یہ ثابت کر چکے ہیں کہ ہمارا یہ سارا مارچ پرامن رہا ہے، اب تک پرامن ہے، انشاءاللہ آگے بھی پرامن رہے گا۔ ہم 79 لوگ ہیں، ان آرمڈ ہیں، ہم اپنی سول سوسائٹی سے اسی چیز کا تقاضا کر رہے ہیں، اور سول سوسائٹی ہمارے ساتھ پوری اس وقت جو ہے وہ پورے آزاد کشمیر کے تمام یعنی کہ اکائیوں سے اس وقت ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے، اور انہوں نے ہمیں بہترین رسپانس دیا۔ اس لیے ان لوگوں تک یہ پیغام پہنچا ہے کہ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ پرامن جدوجہد پہ یقین رکھتی، ہم کسی وار زون میں کسی کے خلاف کوئی جنگ نہیں مسلط کرنا چاہتے کسی پر، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری جدوجہد جو پرامن جدوجہد ہے وہ دنیا کے ان پیس میکروں تک، ان ایوانوں تک، یو این تک یہ آواز جانی چاہیے، اور وہ اس میں اپنی انوالومنٹ دکھاتے ہوئے یہاں کی عوام کو اس کا مستقل اور ان کے رائے کے مطابق جو ہے اس کا حل جو ہے وہ تلاش کر کے دیں۔ جس طرح آپ نے کہا ہے کہ کشمیری کمیونٹی چاہے یہاں کی ہو یا بیرون ریاست ہو، وہ بھرپور یہاں پر جو ہے اپنا حصہ ڈال رہی ہے، تو آپ کشمیری کمیونٹی کے کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں جی کہ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے جو ڈسپلنڈ ورکر ہیں، جو تمام زونز اوورسیز زون سے لے کے آزاد کشمیر گلگت بلتستان زون میں جو کام کر رہے ہیں، یہ ہمارا اثاثہ ہیں، یہ ہمارا فخر ہیں، انہوں نے ہمارا ہمیشہ انہیں ہماری گردن کو اونچا رکھا، اللہ تعالیٰ ان کو اور بھی استقامت عطا فرمائے، انہوں نے ہمیشہ اپنی کمائی کا بہترین حصہ ہمیں دیا، اپنے بچوں کا پیٹ کاٹ کر اس قومی تحریک میں اس کو ہمیشہ انہیں کے دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں شکر گزار ہوں یہاں کی سول سوسائٹی کا، جو جنہوں نے اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ قطن بھی اس چیز کو نہیں دیکھ رہے ہیں کہ اخراجات کس نوعیت کے ہیں، بلکہ وہ خود آ کے یہاں پہ، آپ اس کا مشاہدہ بھی کر سکتے ہیں، میں بھی آپ کو وہاں جا کے دکھا سکتا ہوں، ہمارے پاس فوڈ کی شکل میں اتنا مواد ریڈی ہے، اتنا مواد تیار ہے کہ ہمیں آنے والے 10 دن کے لیے کچھ نہیں چاہیے۔
ہماری اپنی تیاری جو ہے وہ پوری مکمل ہے. ہمیں اگر یہاں پر مہینوں کے حساب سے بھی بیٹھنا پڑا تو اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہمارا ہوم ورک پورا ہے. انشاءاللہ پارٹی قیادت جو ہے, پارٹی کے ذمہ داران جو ہیں, وہ اپنے لوگوں کو مایوس نہیں کریں گے اور اس میں ہمارا ہوم ورک بالکل ٹھیک ہے. اور سول سوسائٹی کا جو رسپانس ہے وہ ہماری توقعات سے کہیں بڑھ کے, آپ ابھی بھی جا کے دیکھیں آج کا اہتمام ابھی ہو رہا ہے اور بڑا پرتوازے طریقے سے لوگ اہتمام کرتے ہیں. ہماری ضرورت ایک سادہ خوراک ہے لیکن لوگ پرتوازے قسم کا کھانا ہمارے لیے بنوا رہے ہیں اور پورے اخراجات خود برداشت کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ پارٹی کا اپنا بندوبست جو ہے وہ پارٹی پینلز کے پاس موجود ہے اور ہم انشاءاللہ ان تمام امور کو اچھی طرح سے انشاءاللہ شاء اللہ ادبرا ہوں گے. شکریہ جی. ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے مرکزی سیکٹری مالیات منظور چشتی صاحب ہیں, ان کے ساتھ باقی بھی ہیں. جی منظور چشتی صاحب, آپ کو جے این این میں خوش آمدید کہتے ہیں. جی آپ سے ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ شرکاء درنا نے یہاں پر چار دن سے پڑاؤ ڈالا ہوا ہے, تو اس کے متعلق آپ کا آپ اپنے خیالات کا اظہار کریں جناب منظور چشتی صاحب. اس کے بعد دو سپیچز ہوں گی اور اس کے بعد انشاءاللہ دعا ہوگی اور پھر کھانا پکے گا. اور طیبہ شفیق مننی بچی ترانہ پیش کر رہی ہے. چڑھے گا سورج شہور کا کہیں مشرق سے نور آئے گا, چڑھے گا سورج شہور کا کہیں مشرق سے نور آئے گا, دشت ویراں میں پھر وہ انقلاب ضرور آئے گا. میرا بلتستان ہوگی بحال وحدت, وہ دن بھی ضرور آئے گا. لکڑی ہوئی ہے کاشر کی سرزمین, لکڑی ہوئی ہے کاشر کی سرزمین, ہوگی آزاد وہ دن بھی ضرور آئے گا. کہیں کارگل کہیں تو ضلع, یہ سب بھی ہے دلا حبی, وہاں رہنے والوں کو احساس ضرور آئے گا. یہ شیڈول فور یہ سب ہے گلگت بلتستان میں, نہ آئے گا کوئی آڈر یہ دن بھی ضرور. بہت شکریہ جی. یہ ہماری بیٹی جذبات کو گرما رہی تھی. میں آخر پر آپ لوگوں سے ایک اپیل بھی کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں, ہم یہاں تقریریں کرنے نہیں آئے, یہ بات صحیح ہے یا نہیں؟ ہم سیز فائر لائن کو روننے کے لیے آئے ہیں اور جتنے ہمارے مہمان باہر سے تشریف لاتے ہیں سب قابل احترام ہیں, سب میرے سر آنکھوں پر ہیں, لیکن سب کا تقریر یہاں ہم نہیں کروا سکتے. ایک لمبی لائن ہے, کوئی ہر بندہ کہتا ہے میں تقریر کروں. آپ کے جذبات کی قدر کرتے ہیں, جن کو موقع نہیں دے سکا ان سے معذرت چاہتے ہیں, اور آپ کو یہ کہتے ہیں کہ سیز فائر لائن توڑنے کے لیے ہمارے ساتھ چلیں, تقریر سری نگر میں کروائیں گے, اگر سری نگر پہنچے تو کروائیں گے. ٹھیک ہے جی, آپ کا بہت شکریہ. اس کے بعد میں سردار اشتیاق صاحب, یو کے پی این پی کے سیکرٹری جنرل, میں ان سے گزارش کروں گا کہ اس تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. باغ سے تشریف لائے ہیں سردار اشتیاق صاحب یو کے پی این پی کی نمائندگی کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم جناب توقیر جیلانی صاحب,
محترم محافظ انور سماوی، دیگر تمام جو آپ کی مرضی قیادت اور نوجوان، میں سب سے پہلے تو دل کی گہرائیوں سے باغ سے خصوصی طور پر آپ کو سلام پیش کرنے آیا ہوں کہ آپ نے جس عزم، جس ہمت، جس جرأت سے آج پانچ دنوں سے یہ مشکلات کو برداشت کر رہے ہیں، یہ دراصل آپ نے یہ ثابت کیا ہے کہ یہ کشمیر کے عوام آزادی چاہتے ہیں۔ میرے دوستو، اس آزادی کے لیے ہم گزشتہ کئی ہزار سال سے، کئی سو سال سے قربانیاں دیتے آ رہے ہیں۔ ہم نے مغلوں کے حملے کو بھی دیکھا، اس کے بعد افغانی دور بھی آتا رہا، پھر اس کے بعد رنجیت سنگھ بھی بڑا عرصہ ہمارے اوپر قابض رہا، اور وہاں سے ہوتے ہوتے آج ہم ہندوستان اور پاکستان دو ملکوں کے قبضے کے اندر ہیں۔ میرے دوستو، اس آزادی کے لیے ہمارے راستے میں ہر جگہ رکاوٹیں کھڑی کی جاتی رہیں، کبھی تو ہمیں مذہب کے نام پہ، کبھی ہمیں اس دولت کے نام پہ، کبھی ہمیں وسائل کے نام پہ لوٹا جاتا رہا، لیکن ہم نے ہر دور کے اندر اپنے پرچم کو بلند رکھا، کہیں نہ کہیں آزادی کی کوئی نہ کوئی شمع جلتی رہی۔ اگرچہ ہمارے وسیع تر عوام نے کبھی اس آزادی کے ساتھ اس طریقے سے اپنی جرأت کا اظہار نہیں کیا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری قوم ہیروئزم کا شکار ہے۔ ہم آج تک شاید کسی محمد بن قاسم کے انتظار میں ہیں، ہم آج تک شاید کسی طارق بن زیاد کے انتظار میں ہیں کہ کوئی بڑا جنرل آئے گا، گھوڑے لے کر دوڑے گا اور پوری قوم کو آزاد کروا دے گا، لیکن ایسی بات نہیں ہے۔ ہم نے آزادی کروانی ہے اپنی، ہم خود اپنے وجود کے مالک ہیں، ہم خود اپنے وجود کے اوپر دسترس رکھتے ہیں، اور یہی جو لوگ آپ کے ارد گرد ہیں، یہی آپ کے ہیرو ہیں۔ میرے دوستو، آپ نے دیکھا کہ ہندوستان اور پاکستان گزشتہ 70 سالوں سے ہمارے ساتھ کیا سلوک کر رہے ہیں۔ آج جب ہم مقبوضہ کشمیر، بھارتی مقبوضہ کشمیر میں نظر دوڑاتے ہیں، تو وہ ہمیں 16% نوجوان ملتے ہیں صرف، باقی سارے کے سارے اس آزادی کی لیلا کے اوپر قربان ہو گئے۔ جبکہ پاکستان کے اندر 66% نوجوان ہیں، ہندوستان کے اندر شاید 70% نوجوان ہیں، لیکن واحد ہماری مقبوضہ کشمیر ہے جہاں اس وقت صرف 16% نوجوان ہیں۔ اور اس کی وجہ یہ، پھر بھی ہمیں کہا جاتا ہے ہم نے جتنی قربانیاں دی ہیں اس آزادی کے لیے، اتنی کسی دنیا کی قوم نے نہیں دی۔ جتنی طویل آزادی کی لڑائی ہم نے لڑی ہے، اتنی شاید دنیا کی کسی قوم نے نہیں لڑی، لیکن ہمیں کنفیوز رکھا گیا، اب ہمیں کنفیوز اینڈ رول کی طرف لے کے جا رہے ہیں۔ ہمیں کوئی کہتا ہے میں تمہارا بڑا بھائی ہوں، کوئی کہتا ہے میں تمہارا چھوٹا بھائی ہوں، کوئی ہماری وکالت کہیں کرنے کے لیے نکلا ہوا ہے، کہیں کوئی ہماری وکالت کہیں کرنا چاہتا ہے، لیکن وہ سب ہمارے ساتھ ٹوپی ڈرامے کر رہے ہیں، سب ہمارے ساتھ ٹوپی ڈرامہ کرنا چاہتے ہیں۔ اس لیے کہ کشمیر کی آزادی کوئی کنفیوز مسئلہ نہیں، ہم سیدھے سیدھے کہتے ہیں کہ تین قابض ہیں، پاکستان قابض ہے، ہندوستان قابض ہے، چائنا قابض ہے، چھوڑ دو ہمارا ملک، ہم آزاد ہو جائیں گے۔ اتنی سی بات ہے جس کو تم کہتے ہو کہ بڑا کنفیوژن ہے، بڑا مشکل ہے، لیکن یہی تین ملک جو آپ قابض ہیں، وہ آپ ہمارے ملک کو چھوڑ دیں تو ہم آزاد ہو جائیں گے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگوں نے اس کیمپ کے اندر سے، محترم توقیر گیلانی صاحب نے جو اپنے مطالبات رکھے، ان مطالبات کے ساتھ پورا آزاد کشمیر آپ کے ساتھ ہے، اس ہم ساری پارٹیاں ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ ہمارے پارٹی کے چیئرمین نے خصوصی طور پر ہمارا پورا ڈیلیگیشن بھیجا ہے، اور یہ کہا ہے کہ آپ جا کر ان کو یہ یقین دہانی کروائیں کہ جو مسائل، جو مطالبات آپ نے کیے، یہ پوری کشمیری قوم کے مطالبات ہیں، یہ یہاں کے غریبوں کے بھی مسائل ہیں، یہ یہاں کے امیروں کے بھی مسائل ہیں، یہ یہاں کے ملازموں کے بھی مسائل ہیں، یہ یہاں کے بیروزگاروں کے بھی مسائل ہیں، یہ یہاں کے حکمرانوں کے مسائل بھی ہیں، اور یہ یہاں کے وزیر اعظم کے بھی مسائل ہیں۔ اس لیے کہ ہم سب کی جنگ لڑ رہے ہیں، ہم ان سب کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اگرچہ راستے مشکل ہیں، ہمارے ارد گرد سنگینیں ہیں، ہمارے ارد گرد فوجی پہرے ہیں، ہمارے ارد گرد بندوقیں ہیں،
لیکن ہمیں اپنے راستے سے کوئی نہیں ہٹا سکتا. ہمارے پاس ہمارا اپنا وجود ہے, ننگا وجود, نہتا وجود. ہمارے پاس کوئی گن نہیں, ہمارے پاس کوئی اسلحہ نہیں, ہمارے پاس کوئی ایٹم بم نہیں, ہمارے پاس کوئی اور اسلحہ نہیں. ہم اپنے وجود کے اوپر قبضہ رکھتے ہیں اور یہی وجود لے کر ہم اس آزادی کے لیے سڑک کے اوپر موجود ہیں. اور یہ یقین کیجئے کہ یہ فرنٹ کے لوگ یہاں جو بیٹھے ہوئے ہیں, اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ان کی تعداد کم ہو رہی ہے یا زیادہ ہو رہی ہے, آپ یہ یقین کیجئے کہ آج آزاد کشمیر کے گلی کوچوں کے اندر, کونوں کے اندر بوڑھے, بزرگ, عورتیں, مرد سب آپ کے ساتھ, ان کے دل دھڑکتے ہیں. اور ہم جو لوگ باہر بیٹھے ہیں, ہمیں لوگ شرمندہ کرتے ہیں کہ جائیں اور ان کے ساتھ کھڑے ہوں, وہ وہاں کس مشکل حالات کا شکار ہے. اس لیے قوم آپ کی ایک ایک بات کو محسوس کرتی ہے. آپ اگرچہ یہاں بھوکے نہیں رہتے, لیکن لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید وہ بھوکے ہوں, شاید ان کے پاس ضروریات زندگی نہ ہوں, اور آپ کے بارے میں سارے بہت درد رکھتے ہیں. میں اس موقع کے اوپر یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ لوگوں, ہمیں مقبوضہ کشمیر کی آزادی چاہیے. ہم مودی کے اس فاصلے کو لعنت بھیجتے ہیں, 100 دفعہ لعنت بھیجتے ہیں. اس نے ہمیں دھوکہ دیا, کشمیریوں کو 370 اس نے ختم کیا, 35A اس نے ختم کیا. لیکن میرے دوستو, جموں والے کہتے ہیں کہ اگر مودی 50 دفعہ بھی 35A ختم کرے تو ہم اپنی زمینیں نہیں بیچیں گے. آج میں یہ کہتا ہوں کہ 370 تم نے لگایا, تم نے اپنی جو ہمارے ساتھ تعلق کی بنیاد تھی, آج یہ وعدے کے اوپر کھڑے ہیں. کل یہ کشمیر کے 40 لاکھ لوگ پورے وعدے کے اوپر کھڑے ہوں گے. ہم اس لیے کہ تم ہمارے بہنوں کو, ہماری بچیوں کو, ہماری خواتین کو اگر تم کنٹوں کے اندر رکھو گے تو ہم اس بات کو برداشت نہیں کریں گے. اس موقع کے اوپر میں ادھر مقبوضہ کشمیر کی آزادی تو تم نے کروا لی, تم نے 70 سالوں میں ہمارے ساتھ جو ڈرامے کرنے تھے وہ کر لیے. ہماری نوجوان تم نے 66% سے 16% پہ لا کے چھوڑے. اس سے زیادہ قربانی کسی قوم نے نہیں دی, بہت قربانی ہم نے دی, اور اس کے نتیجے میں آج کیا ہے. آج پھر تمہارا یہ فرض بنتا تھا کہ اگر تم ایٹمی قوت ہو, تمہارے پاس بڑا اسلحہ ہے, تو تمہیں ان ہمارے بھائیوں کو آزادی کے لیے آگے ہو کر پڑھنا چاہیے تھا. اس لیے کہ ہم تو نہتے لوگ ہیں, ہم نے تمہیں 70 سال میں ہماری ایک ARF بھی ختم کر دی, ہماری پنچایت فورسیں بھی ختم کر دی. ہم نہ مسلح ہیں, نہ ہمیں ٹریننگ ہے, تو ہم ایک ہی بات کر سکتے ہیں کہ ہم اپنے پاؤں کے ذریعے سے اس زمین کو روک سکتے ہیں. اس موقع کے اوپر میں ان کو یہ بھی کہنا چاہتا ہوں, یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ تم جموں کو ایک طرف رکھو, لداخ کو ایک طرف رکھو, یہ گلگت بلتستان بھی ریاست جموں کشمیر کا حصہ ہے. یہاں تم نے جو شیڈول 4 لگایا ہوا ہے, وہ جو سیاسی کارکنوں کو تم نے وہاں پابند سلاسل کر کے 100 سال کی سزا دی ہوئی ہے, تم کیا ہندوستان کی بات کرتے ہو؟ تم تو اپنے گربان میں منہ ڈالو اور ہمیں آزادی دو, ہمارے وہاں کے لوگوں کو آزادی دو. ہمیں آزاد کشمیر میں آزادی چاہیے, ہمیں گلگت میں آزادی چاہیے, اور ہمیں جموں, لداخ اور ویلی میں بھی آزادی چاہیے. تو دوستو, آخری بات, میں سمجھتا ہوں کہ آپ تقاریر سن سن کے بہت تھک گئے ہوں گے, لیکن میں ایک بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہم لوگ ریاست جموں کشمیر کے لوگ, ریاست جموں کشمیر کے تمام باشندے آپ کی پشت پر کھڑے ہیں. جہاں آپ کو ہمارے خون کی ضرورت پڑے گی, ہم آپ کے لیے خون دیں گے. اگر آپ کہتے ہیں تو آپ کے ساتھ اگر کہیں, جیسے طارق مسعود صاحب نے یہ کہا کہ کوئی اگر آپ ریلی آپ سے دیکھے گا تو پورا آزاد کشمیر جلد اٹھ جائے گا, جلے گا, اور ہم ان کو اس دھرتی کے اوپر سانس تک نہیں لینے دیں گے. میں آپ کو گارنٹی کے بات کرتا ہوں. کشمیر, جی بہت شکریہ. یہ تو اس کے بعد صرف ایک ترانہ ہے ہمارے یہاں لوکل گجر بانڈی کے ہمارے ساتھی ہیں سید ظہور بخاری صاحب, وہ یہاں تشریف لائے ہیں. اور آخر پر آپ تمام لوگ اطمینان سے تشریف رکھیں, آئندہ کے لیے کیا حکمت عملی ہوگی, اس وقت تک کیا بات چیت ہوئی ہے, اس کے اوپر تفصیل بات کریں گے جے کے ایل ایف کے مرکزی ترجمان محمد رفیق ڈار صاحب. تو میں سید ظہور بخاری صاحب سے مخاطب ہوں کہ آئیں اور ترانہ کشمیر پیش کریں.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے ترانے کا کہا گیا ہے, یہ دعائیہ چند اشعار میں آپ سب کے لیے لے کر آیا ہوں, اور مجھے آپ سب کی توجہ چاہوں گا. مجھے نعرے سے پتا چلے گا کہ آپ کی توجہ ہے کہ نہیں ہے. نعرہ تکبیر, مجھے سب کی توجہ چاہیے جو یہاں کھڑا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. کشمیر بنے گا, کشمیر بنے گا. میں نے دو سے تین اشعار بھائی آپ کو سنانے ہیں, اور اس سے پہلے میں آپ سب کے ساتھ یہ شیئر کر رہا ہوں, اگر پسند ہو, اگر دل کو بات لگے تو میرا ساتھ ضرور دیجئے گا. اگر کسی کے دل تک یہ بات نہ پہنچے تو خاموش رہنا اس کا حق ہے. سنیے گا. اے خدا میری دعا قبول کرو, اے خدا میری دعا قبول کرو, میرے کشمیر کو آزاد کرو. یاد رکھنا, نہ تمہیں سردی کی فکر, نہ تمہیں کھانے کی فکر, نہ تمہیں اپنی زندگی کی فکر. اللہ کی عزت کی قسم اٹھا کے اللہ کو راضی کرنے کے لیے تمہارے دل میں بال ڈال کے جا رہا ہوں. کل میدان معاشر میں ٹینشن نہیں لیں گی. اوہ سنو, ٹینشن نہیں لینی. پتا کیوں, پتا کیوں ٹینشن نہیں لینی؟ اس لیے نہیں لینی, دل میں جواب, دل میں جگہ دیجئے گا آپ سب کے لیے. اس لیے ٹینشن مت لینا, جب سوا روزے پہ سورج ہوگا, نفسہ نفسی کا عالم ہوگا, کوئی کسی کا مددگار نہیں ہوگا. تمہارا مددگار کون ہوگا سننا ذرا. جب دن حشر میں